अम्मी, मेरी बीएससी की रोल नंबर स्लिप नहीं मिल रही। आपने कहीं देखी है क्या? हरम ने कमरे की अलमारी में हाथ मारते हुए परेशानी से पूछा। जुबैदा बेगम बावर्ची खाने में सालन को तड़का लगा रही थी। उन्होंने वहीं से आवाज दी। पुत्तर, तेरे कमरे की मेज पे रखी होगी। मैंने सुबह सफाई करते वक्त किताबों के नीचे रखी थी। जरा देखो वहां। हरम ने किताबें उलट पुलट की तो सफेद रंग का कागज नजर आ गया। उसने सुकून का सांस लिया और इसे बैग में रखते हुए किचन में आई। मिल गई अम्मी। अच्छा हुआ मिल गई, वरना आज कॉलेज में दाखिला नहीं मिलना था मुझे। शुक्र है अल्लाह का। अब जल्दी से नाश्ता कर ले, रात को भी तूने ठीक से कुछ नहीं खाया था। जुबैदा बेगम ने रोटी प्लेट में रखते हुए कहा। उनके लहजे में ममता तो थी, मगर एक अनजानी सी थकन भी थी। हरम ने लुकमा तोड़ते हुए माँ के चेहरे को देखा। अम्मी, अब्बा रात को कब आए थे? मैं पढ़ते पढ़ते सो गई थी, पता ही नहीं चला। जुबैदा बेगम ने नजरें चुराई। वही, रात के 2:30 बज रहे होंगे। पुत्र, तो अपने अब्बा की फिक्र ना किया कर, बस अपनी पढ़ाई पे ध्यान दे। कैसे ना करूं अम्मी, रोज का यही हाल है। मोहल्ले वाले भी तो बातें करने लगे हैं। कल साइमा बता रही थी कि अब्बा फिर से किसी नए अड्डे पे बैठने लगे हैं। हरम ने चाय का घूंट भरते हुए कड़वाहट से कहा। अभी वो बात कर ही रही थी कि सहन में किसी के लड़खड़ाते कदमों की आवाज आई। नसीर साहब आ चुके थे। उनके कपड़े सिलवटों से भरे थे और आंखें सुर्ख थी। जुबैदा, चाय लाओ जल्दी से, सर फट रहा है मेरा। नसीर साहब ने चारपाई पे गिरते हुए जोर से आवाज दी। जुबैदा बेगम जल्दी से किचन से बाहर निकल आई। आ गए आप? मैं अभी लाती हूँ। हाथ मुंह तो धो ले। हरम किचन की चौखट पे खड़ी खामोशी से अपने बाप को देख रही थी। नसीर साहब की नजर उस पे पड़ी तो बोले। ओए, तू अभी तक घर ही है, कॉलेज नहीं गई? जा रही हूँ अब्बा, बस नाश्ता कर रही थी। हरम ने धीमी आवाज में जवाब दिया। नाश्ता कर रही थी? नसीर साहब ने तंजिया हंसी हंसी। बड़े शौक है तुम्हारे, घर में आटा खत्म होने वाला है और तुम्हें नाश्ते की पड़ी है। वो जो कल जुबैदा ने कपड़े से सी कर पैसे लिए थे, वो कहाँ है? जुबैदा बेगम चाय का कप लेकर आई और डरते डरते बोली। नसीर, वो पैसे हरम की फीस के लिए रखे हैं। उसका आखिरी साल है, इम्तिहान सर पर है। खुदा के लिए वो पैसे मत मांगे। नसीर साहब ने चाय का कप एक तरफ पटक दिया। चाय फर्श पर फैल गई। तुम्हारी ये पढ़ाई कभी खत्म नहीं होगी। मुझे पैसों की जरूरत है। मेरा उधार है लोगों पर। निकाल पैसे। हरम तड़क के आगे बढ़ी। अब्बा, वो पैसे अम्मा ने कितनी मेहनत से जमा किए हैं, आपको अंदाजा भी है? मैं दिन रात एक करके पढ़ रही हूँ ताकि हमारी ये हालत बदले। और आप है कि? और मैं क्या? नसीर साहब ने खड़ी होकर हरम की तरफ गुस्से से देखते हुए कहा। मैं तुम्हारा बाप हूँ, मुझे सिखाओगी तुम? जुबैदा, मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, पैसे निकाल, वरना आज मैं घर की कोई चीज सलामत नहीं छोड़ूंगा। जुबैदा बेगम की आंखों में आंसू आ गए। वो जानती थी कि नसीर साहब इस मूड में हो तो वो कुछ भी कर सकते हैं। वो खामोशी से अंदर कमरे में गई और तकिए के नीचे छुपाए हुए चंद नोट निकाल कर लाई। नसीर साहब ने झपट कर उनके हाथ से पैसे लिए और गिनने लगे। बस इतने ही? इससे तो मेरा आज का काम भी नहीं बनेगा। उन्होंने हकारे से पैसे जेब में डाले और बाहर की तरफ चल दिए। हरम वहीं सहन में बैठकर रोने लगी। अम्मी, अब मेरी फीस कैसे जाएगी? कल आखिरी तारीख है। जुबैदा बेगम ने उसे गले से लगा लिया। रो नहीं पुत्र, अल्लाह कोई रास्ता निकालेगा। मैं आज रात तक एक और जोड़ा सी लूंगी। मोहल्ले की खाला के पैसे भी आने वाले हैं, तो बस कॉलेज जाओ और परेशान ना हो। हरम भारी दिल के साथ कॉलेज रवाना हुई। रास्ते भर वो यही सोचती रही कि उसके हालात कब बदलेंगे। कॉलेज में भी उसका दिल नहीं लगा। उसकी सहेली साइमा उसके पास आई। हरम, क्या हुआ? आज फिर अब्बा ने हंगामा किया? साइमा ने हमदर्दी से पूछा। वही रोज की कहानी है साइमा। फीस के पैसे भी ले गए अब्बा। मुझे समझ नहीं आता कि मैं पढ़ाई कैसे मुकम्मल करूंगी। कभी कभी लगता है कि जैसे सब कुछ खत्म होने वाला है। हरम ने लंबा सांस लेकर कहा। यार, तुम इतनी ज़हीन हो, कॉलेज में टॉप करती हो, तुम हिम्मत हारोगी तो कैसे चलेगा? साइमा ने उसे हौसला दिया। अच्छा ये सुनो, कल मैंने तुम्हारे अब्बा को बाजार में एक अजीब सी आदमी के साथ देखा था। वो आदमी कह रहा था कि नसीर भाई, अगर पैसे नहीं दे सकते तो कुछ और सोचो। हरम का माथा ठनका। कुछ और सोचो? इसका क्या मतलब हुआ? पता नहीं यार, बस वो आदमी बड़ा खतरनाक लग रहा था। 40-42 साल का था। सोने की अंगूठियां पहनी हुई थी और बड़ी बड़ी मूछें थी। लोग उसे सिर चबाए कह रही थी। साइमा ने तफसील बताई। हरम के दिल में खौफ सा बैठ गया। वो दोपहर को घर आई तो देखा कि घर के बाहर वो आदमी खड़ा था और उसका बाप उसके सामने हाथ जोड़ रहा था।
حرم نے سر جھکا کر اندر جانے کی کوشش کی تو سیٹھ جبار کی نظر اس پہ پڑی۔ اس نے بڑے گھٹیا طریقے سے حرم کو سر سے پاؤں تک دیکھا اور پھر نصیر صاحب کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر بولا، نصیر بھائی، سودا برا نہیں ہے، اگر تم مان جاؤ تو تمہارا سارا قرضہ معاف کر دوں گا، بلکہ اوپر سے کچھ دے بھی دوں گا۔ نصیر صاحب نے جھجکتے ہوئے کہا، سیٹھ جی، وہ بھی بچی ہے، کالج جاتی ہے۔ کالج جا کر کیا کرے گی؟ میرے گھر کی رانی بن کے رہے گی۔ سوچ لو، 10 لاکھ کا قرضہ کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے۔ سیٹھ جبار نے ہنستے ہوئے کہا اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ حرم دوڑ کے اندر آئی، اس کا پورا بدن کانپ رہا تھا۔ امی، وہ باہر کون تھا؟ وہ ابا سے کیا باتیں کر رہا تھا؟ زبیدہ بیگم کا چہرہ سفید ہو چکا تھا۔ انہوں نے حرم کا ہاتھ پکڑ کے اسے اندر کمرے میں لے گئی۔ حرم، تیرے ابا نے حد کر دی ہے، وہ جوئے میں 10 لاکھ ہار گئے ہیں اور اب وہ سیٹھ جبار تجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ تیرے ابا کہہ رہے ہیں کہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ حرم کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شادی؟ امی، وہ آدمی ابا کی عمر کا ہے اور اس کی نیت کتنی خراب ہے، آپ نے دیکھا نہیں؟ ابا مجھے اس کے ہاتھ بیچے ہیں۔ نہیں حرم، ایسے نہیں ہونے دوں گی میں، زبیدہ بیگم نے عزم سے کہا۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، ہم یہاں اب ایک پل بھی نہیں رکیں گے۔ مگر امی، ہم کہاں جائیں گے؟ ہمارے شہر کے علاوہ ہے ہی کون؟ تیری خالہ دوسرے شہر میں رہتی ہے، میں نے ان سے بات کی تھی، وہ شیلٹر ہوم میں کام کرتی ہے، ہم وہاں جائیں گے، وہاں ہم محفوظ رہیں گی۔ زبیدہ بیگم نے جلدی جلدی الماری سے حرم کی ٹکریاں اور اپنے کچھ زیورات نکالے جو انہوں نے چھپا کے رکھے ہوئے تھے۔ رات کے وقت جب نصیر صاحب نشے کی حالت میں گہری نیند سو گئے تو زبیدہ بیگم نے حرم کو اٹھایا۔ چلو حرم، خاموشی سے نکلنا ہے، آواز بالکل نہ آئے۔ دونوں ماں بیٹی نے اپنی چادریں لیں اور پچھلے دروازے سے گلی میں نکل آئی۔ اندھیری رات تھی اور سڑکوں پہ سناٹا تھا۔ وہ تیز تیز قدموں سے بس اسٹینڈ کی طرف بڑھنے لگی، بار بار پیچھے مڑ کے دیکھتی تھی کہ کہیں نصیر صاحب یا سیٹھ جبار کا آدمی ان کا پیچھا تو نہیں کر رہے۔ بس اسٹینڈ پر پہنچ کر انہوں نے پہلی بس لی جو دوسرے شہر جا رہی تھی۔ بس پہ بیٹھ کر حرم نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ اس کا شہر، اس کا کالج، اس کی سہیلیاں، سب پیچھے چھوٹ رہے تھے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ امی، کیا ہم کبھی واپس آئیں گے؟ اس نے سسکیاں لیتے ہوئے پوچھا۔ زبیدہ بیگم نے اس کا سر اپنے کندھے پہ رکھ لیا۔ پتر، اب ہماری نئی زندگی شروع ہونے والی ہے، وہاں تو سکون سے پڑھے گی، میں کوئی کام ڈھونڈ لوں گی، اللہ مالک ہے۔ بس اندھیرے میں منزل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ بس کی کھڑکی سے اتنی ٹھنڈی ہوا حرم کے چہرے سے ٹکرا رہی تھی مگر اس کے دل کے اندر کی تپش کم نہیں ہو رہی تھی۔ ساری رات وہ سو نہیں سکی تھی۔ جب بھی آنکھ لگتی اسے خواب میں سیٹھ جبار کی وہ مکروہ مسکراہٹ اور ابا کا غصہ بھرا چہرہ نظر آتا۔ اس نے مڑ کر اپنی ماں کو دیکھا جو بس کی سیٹ سے ٹیک لگائے تسبیح پڑھ رہی تھی۔ ان کے چہرے کی جھریاں اور آنکھوں کے گرد ہلکے بتا رہی تھی کہ وہ کتنی ٹوٹ چکی ہے۔ امی، ہم پہنچنے والے ہیں کیا؟ حرم نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ اس کا گلا پیاس اور تھکن سے خشک ہو رہا تھا۔ زبیدہ بیگم نے کھڑکی سے باہر جھانکا جہاں شہر کی بلند و بالا عمارتیں نظر آنے لگی تھیں۔ ہاں پتر، بس تھوڑی دیر اور، یہ شہر بہت بڑا ہے، یہاں ہم کسی کو نظر نہیں آئیں گے، اللہ کرم کرے گا، بس تو ہمت نہ ہارنا۔ جب بس اڈے پہ رکی تو وہاں کا شور و غل اور ہجوم دیکھ کر حرم کا سر چکرانے لگا۔ ہر کوئی اپنی دھن میں مگن تھا، کسی کو کسی کی پرواہ نہ تھی۔ زبیدہ بیگم نے اپنا چھوٹا سا بیگ سنبھالا اور حرم کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ ادھر آؤ، رکشہ کرتے ہیں۔ زبیدہ بیگم اسے لے کر ایک قطار کی طرف بڑھی۔ بیٹا، ہمیں شہر شیلٹر ہوم جانا ہے، راستہ معلوم ہے آپ کو؟ انہوں نے ایک نوجوان رکشے والے سے پوچھا۔ رکشے والے نے انہیں سر سے پاؤں تک دیکھا۔ جی خالہ، معلوم ہے، پر وہ یہاں سے کافی دور ہے، 500 روپے لگیں گے۔ 500؟ بھائی خدا کا خوف کرو، ہم مسافر لوگ ہیں، کچھ کم کر لو، زبیدہ بیگم نے التجائی انداز میں کہا۔ اچھا چلے، 450 دے دینا، بیٹھے جلدی، رکشے والی نے بیزاری سے کہا۔ رکشے کے سفر کے دوران حرم خاموشی سے شہر کی رونقیں دیکھتی رہی، بڑی بڑی دکانیں، چمکتی گاڑیاں اور فیشنیبل لوگ۔ اسے اپنا پرانا چھوٹا سا شہر اور وہ گلی محلہ یاد آنے لگا جہاں اس نے اپنی زندگی کے 20 سال گزارے تھے۔ کیا وہ واقعی کبھی واپس جا پائے گی یا اب یہی اجنبی شہر اس کا مقدر ہے؟ تقریباً آدھے گھنٹے بعد رکشہ ایک سفید رنگ کی بڑی سی عمارت کے سامنے رکا جس کے گیٹ پر نیلے رنگ کے بورڈ پہ لکھا تھا شہر شیلٹر ہوم، بے سہارا خواتین کے لیے ایک محفوظ پناہ گاہ۔ حرم نے ایک لمبا سانس لیا۔ امی، یہی ہے وہ جگہ؟ ہاں پتر، اللہ کرے یہاں ہمیں سکون مل جائے۔
जुबैदा बेगम ने पैसे दिए और सामान उठाकर गेट की तरफ बढ़ी। अंदर दाखिल होते ही एक खुला सहन था, जहाँ कुछ औरतें बैठी बातें कर रही थीं और कुछ बच्चे खेल रहे थे। माहौल में एक अजीब सा सुकून था। वैसा शोर नहीं था जैसे बस अड्डे पर था। वो सीधी रिसेप्शन पर गई, जहाँ एक दरमियानी उम्र की खातून फाइलें देख रही थी। जी, किससे मिलना है आपको? खातून ने नजर उठाए बगैर पूछा। बेटी, मैं जुबैदा हूँ। मैंने अपनी बहन कुलसूम से बात की थी, वो यहाँ काम करती थी। जुबैदा बेगम ने घबराते हुए कहा। खातून ने अब की बार गौर से देखा। ओह, आप कुलसूम खाला की बहन है। वो तो अब गांव चली गई है, लेकिन उन्होंने बेगम सुरैया से आपका जिक्र किया था। आप थोड़ी देर यहाँ बैठे, मैं मैम को इत्तला देती हूँ। कुछ देर बाद उन्हें एक साफ सुथरे दफ्तर में बुलाया गया, जहाँ बेगम सुरैया बैठी थी। उनके चेहरे पर एक ठहराव और आंखों में शफकत थी। आइए जुबैदा बेगम, बैठिए। कुलसूम ने मुझे फोन पे सब बताया था। बेगम सुरैया ने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। फिर उनकी नज़र हरम पे पड़ी। और ये आपकी बेटी है? जी, ये हरम है, बहुत ज़हीन है। बीएससी कर रही थी, पर हालात ने। जुबैदा बेगम की आवाज़ भर आई। बेगम सुरैया ने हरम को गौर से देखा। सादा ससूर, सर पे दुपट्टा और आंखों में एक अज़म। परेशान न हो जुबैदा बेगम, यहाँ आप जैसी बहुत सी खवातीन हैं जिन्हें ज़िंदगी ने ठुकरा दिया है, मगर यहाँ वो अपनी नई पहचान बनाती हैं। आप यहाँ रह सकती हैं, हम आपको अलग एक कमरा देंगे। हरम ने हिम्मत जमा करके पूछा। मैम, क्या मैं अपनी पढ़ाई जारी रख सकती हूँ? मेरा आखिरी साल है, मैं नहीं चाहती कि मेरा साल ज़ाया हो। बेगम सुरैया मुस्कुराई। हरम, तालीम सब ज़रूरी है, तुम बिल्कुल अपनी पढ़ाई जारी रखो। बल्कि हमारे पास ऑफिस में एक डेटा एंट्री ऑपरेटर की ज़रूरत है, जो कंप्यूटर पर रिकॉर्ड रख सके। अगर तुम चाहो तो पार्ट टाइम वो काम कर सकती हो। इससे तुम्हें कुछ जेब खर्च भी मिल जाएगा और तुम्हारा तजर्बा भी होगा। हरम की आंखों में खुशी की लहर दौड़ गई। जी मैम, मैं ज़रूर करूँगी। मुझे कंप्यूटर का काम आता है। बहुत ही अच्छी बात है। आज आप लोग आराम करें, कल से हम आपका काम शुरू करेंगी। बेगम सुरैया ने घंटी बजाकर एक मुलाजमा को बुलाया और उन्हें कमरे दिखाने का कहा। शेल्टर होम में गुजरने वाला हर दिन हरम के लिए एक नई आजमाई था। वो अक्सर रात को खिड़की के पास बैठकर आसमान को देखती और सोचती कि क्या जिंदगी हमेशा ऐसे ही रहेगी। एक शाम जब वो ऑफिस का काम खत्म करके अपने कमरे में आई तो देखा कि जुबैदा बेगम लालटीन की रोशनी में बड़ी तवज्जो से एक रेशमी जोड़े पर सितारे लगा रही थी। अम्मी, आपकी आंखें दुखने लगेगी, अब बस करें। हरम ने उनके हाथ से सुई छीनते हुए कहा। जुबैदा बेगम ने मुस्कुराकर अपनी बेटी का माथा चूमा। पुत्र, ये थकन कुछ भी नहीं है उस सुकून के सामने जो यहाँ मुयस्सर है। कम से कम यहाँ आधी रात को कोई दरवाज़ा पीट कर पैसे तो नहीं मांगता। मैं चाहती हूँ कि तेरी फीस के लिए कुछ इजाफी पैसे जमा हो जाए, ताकि तुझे किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। हरम की आंखों में आंसू आ गए। उसने तय कर लिया कि वो अपनी माँ की इस कुर्बानी को ज़ाया नहीं होने देगी। अगले ही दिन उसने बेगम सुरैया से कहकर लाइब्रेरी की सफाई और किताबों की तरतीब का काम भी अपने ज़िम्मे ले लिया, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा मसरूफ़ रह सके और अपनी माजी के दुखों को भूल सके। दूसरी तरफ शहर के सबसे आलीशान इलाके में वाक़ सिकंदर हाउस में खामोशी का राज था। अरमान सिकंदर अपने स्टडी रूम में बैठा लैपटॉप पर किसी बड़ी डील की तफसीलात देख रहा था। उसके चेहरे पर एक ख़ास किस्म की सख्ती थी, जो सिर्फ काम के वक्त नजर आती थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई और बेगम बल्कीस अंदर दाखिल हुई। अरमान, तुमने फिर से रात का खाना नहीं खाया? दादी ने प्यार भरी सर्जिश की। दादी, बस ये प्रेजेंटेशन ख़त्म कर लूँ, फिर खा लूँगा। अरमान ने नज़र उठाए बगैर जवाब दिया। दादी उसके करीब आई और लैपटॉप बंद कर दिया। कारोबार कभी ख़त्म नहीं होगा अरमान, मगर ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। अगले हफ्ते तुम्हें मेरे साथ शेल्टर होम उस तकरीब में चलना है। मैंने बेगम सुरैया से वादा किया है। अरमान ने एक लंबा सांस लिया। दादी, आप जानती हैं मुझे ऐसी जगहों पे जाना पसंद नहीं, जहाँ लोग सिर्फ हमदर्दी का नाटक करते हैं। सब एक जैसे नहीं होते अरमान। वहाँ कुछ ऐसे सफ़ेद पोश लोग भी पनाह लेते हैं, जिनकी कहानियाँ पत्थर दिल को भी मोम कर देती हैं। तुम्हें चलना होगा मेरे लिए। दादी के इसरार पर अमान मना ना कर सका। वो नहीं जानता था कि यही एक हाँ उसकी जिंदगी का रुख बदलने वाली है। तकरीब वाले दिन शेल्टर होम में बहुत ही गहमा गहमी थी। हर मेहमानों की फहरिस्त फाइनल कर रही थी कि अचानक उसे महसूस हुआ कि कोई उसे देख रहा है। उसने गर्दन घुमाई तो गेट पर एक काली चमकती हुई गाड़ी खड़ी थी, जिससे अरमान उतरा था। अरमान की नज़रें एक लम्हे के लिए हरम पर ठहरी, जो सादे से काटन के सूट में बालों की लंबी चोटी बनाए फाइल संभाले खड़ी थी। अरमान को उस लड़की की आंखों में एक अजीब सा ठहराव नजर आया, जो उसने अब तक शहर की बड़ी बड़ी बिजनेस वुमेन में नहीं देखा था। आप यहाँ की इंचार्ज हैं?
अरमान ने करीब आकर बहुत ही रस्मी लहजे में पूछा। हरम ने नजर झुकाकर जवाब दिया, जी नहीं, मैं यहाँ सिर्फ मदद कर रही हूँ। आप बेगम सुरैया के मेहमान हैं, वो हॉल में आपका इंतजार कर रही हैं। अरमान उसके लहजे में मौजूद एतमाद से मुतासिर हुआ, मगर अपने मखसूस गरूर में कुछ कहे बगैर आगे बढ़ गया। उसे लगा कि ये लड़की शायद बाकियों से मुख्तलिफ है, क्योंकि उसने अरमान सिकंदर को देखकर ना तो मुस्कुराहट का तबादला किया और ना ही मुतासिर होने की अदाकारी की थी। तकरीब शुरू हुई। अरमान स्टेज पर बैठा खामोशी से तकरीर सुन रहा था, मगर उसकी नज़रें बार बार फाइलों पर जा रही थी। उसे वक्त ज़ाया करना पसंद नहीं था। दादी बल्कि स्टेज के नीचे पहली सफ में बैठी मुस्कुराकर बच्चों को देख रही थी। हरम मेहमानों को पानी और जूस पेश करने में मसरूफ थी। जब वो बेगम बल्कीस के पास पहुंची तो उन्होंने प्यार से हरम को देखा। जीती रहो बेटा, क्या नाम है तुम्हारा? जी मेरा नाम हरम है, उसने नीची नजरों से जवाब दिया। बहुत प्यारा नाम है, और बहुत ही प्यारी सूरत भी। दादी ने उसके सर पे हाथ रखा। अरमान ने स्टेज से एक लम्हे के लिए नीचे देखा। उसकी नज़र हरम पे पड़ी, जो इस वक्त दादी को पानी का गिलास दे रही थी। उसने एक पल के लिए सोचा कि शेल्टर होम की लड़की इतनी पुरएतमाद और सलीकामंद कैसे हो सकती है। फिर वो दोबारा अपनी फाइल में मसरूफ हो गया। तकरीब के इख्तिताम पर जब सब चाय पी रहे थे, अचानक बिल्किस बेगम की तबीयत बिगड़ गई। उनका सांस उखड़ने लगा और वो सोफे पर ढेर हो गई। दादी क्या हुआ? अरमान तड़प के उनके पास पहुंचा। कोई है? जल्दी डॉक्टर को बुलाएं। शेल्टर होम में अफरा तफरी मच गई। बेगम सुरैया ने फौरन एम्बुलेंस को फ़ोन किया। डॉक्टर ने मौके पर पहुंचकर चेकअप किया और तशवीश से कहा, अरमान साहब, इनका ब्लड प्रेशर बहुत ही शूट कर गया है और इन्हें फौरी तौर पर खून की ज़रूरत है। इनका ग्रुप ओ नेगेटिव है, जो हमारे पास अभी स्टॉक में नहीं है। अरमान का चेहरा गुस्से और परेशानी से तिमतमा उठा। मुझे इससे मतलब नहीं है कि स्टॉक में है या नहीं, मुझे खून चाहिए, मेरी दादी की जिंदगी का सवाल है। हरम जो वहीं खड़ी ये सब देख रही थी, एकदम आगे बढ़ी। मैम, मेरा ग्रुप ओ नेगेटिव है, मैं खून दे सकती हूँ। अरमान ने मुड़ के हरम को देखा। उसकी आंखों में उस वक्त अजीब से तासुरात थे। तुम? उसने मुख्तसिर पूछा। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और मेरा ग्रुप मैच करता है, हरम ने इत्मीनान से कहा। बेगम सुरैया ने फौरन डॉक्टर से कहा कि वो हरम को खून ले। हरम को अंदर ले जाया गया, जहां उसने बिना किसी झिझक के खून का अतिया दिया। खून देने के बाद उसे थोड़ी कमजोरी महसूस हुई, मगर उसे खुशी थी कि वो किसी की जान बचा रही है। थोड़ी देर बाद बेगम बिल्किस की हालत संभल गई। उन्हें अस्पताल मुंतकिल करने की जरूरत नहीं पड़ी, बस आराम का मशवरा दिया गया। अरमान उनके पास बैठा उनका हाथ दबा रहा था। अरमान, वो लड़की कहाँ है? दादी ने नहीं फवास में पूछा। अरमान बाहर आया, जहां हरम एक कुर्सी पर बैठी जूस पी रही थी। वो उसके सामने जाके खड़ा हो गया। अरमान की शख्सियत का रौब ऐसा था कि हरम ने बेख्तियार नजरें झुका ली। शुक्रिया, आपने मेरी दादी की जान बचाई। मैं अरमान सिकंदर हूँ। उसने अपना कार्ड निकाला और मेज पर रख दिया। ये मेरा कार्ड है। अगर आपको कभी भी किसी भी किस्म की मदद की ज़रूरत हो, या आप यहाँ से निकल कर कोई बेहतर मुलाजमत चाहें, तो बिला झिझक रब्ता कीजिएगा। हरम ने कार्ड की तरफ देखा भी नहीं और बड़ी सादगी से बोली, किसी की जान बचाना इंसानियत है अरमान साहब, सौदा नहीं है। मुझे किसी सिले की ज़रूरत नहीं है। अरमान एक पल के लिए हक्का बक्का रह गया। उसे तवक्को थी कि ये लड़की कोई मुतालबा करेगी या कम से कम खुशी होगी, मगर उसके लहजे की बेनियाजी ने उसे हैरान कर दिया। वो कुछ कहे बगैर मुड़ा और दादी को लेकर चला गया। गाड़ी में बैठती हुई दादी बिल्किस खामोश थी। अरमान, वो लड़की बहुत ही नायाब है। आज के दौर में ऐसी मुखलिस लड़कियां कहाँ मिलती है? अरमान ने कोई जवाब न दिया, मगर उसके जहन में वो सादा सी लड़की और उसके दो टोक अल्फाज बार बार गूंज रहे थे। उसे लगा जैसे उसका पाला किसी आम सी लड़की से नहीं पड़ा। एक महीना गुजर गया। हरम दोबारा अपनी पढ़ाई और काम में मगन हो गई। वह तकरीबन भूल चुकी थी कि उसने किसी अमीर औरत को खून अत्या दिया था, मगर दादी बल्किस नहीं भूली थी। उनके दिल में हरम की मोहब्बत बैठ गई थी। एक सुबह शेल्टर होम के गेट पर दोबारा वही काली गाड़ी आकर रुकी। इस बार अरमान नहीं, बल्कि सिर्फ दादी बल्किस आई थी। वो सीधी बेगम सुरैया के दफ्तर पहुंची। मुझे हरम और उसकी माँ से मिलना है, दादी ने बड़ी मान से कहा। हरम और जुबैदा बेगम को बुलाया गया। दादी ने जुबैदा बेगम का हाथ थामा। जुबैदा बेगम, मैं यहाँ एक इल्तिजा लेकर आई हूँ। मेरी उम्र अब ढल चुकी है। अरमान अपने कारोबार में मसरूफ रहता है और घर में मेरा ख्याल रखने वाला कोई नहीं। मैं चाहती हूँ कि हरम मेरे साथ मेरे घर चले, मेरी केयर टेकर बनकर, और आप भी उसके साथ वहीं रहेंगी। आपको यहाँ काम करने की जरूरत नहीं है, आप हमारे घर की इज्जत बन के रहेंगी। जुबैदा बेगम और हरम एक दूसरे का मुंह देखने लगी। ये उनके लिए बहुत ही बड़ी पेशकश थी। लेकिन बेगम साहिबा, हम तो यहाँ ठीक हैं।
زبیدہ بیگم نے جھجکتے ہوئے کہا۔ نہیں بیٹی، یہ میرا حکم سمجھو، یہ درخواست اس بچی نے میری زندگی دی ہے، اب میں اسے ایک اچھا مستقبل دینا چاہتی ہوں۔ وہاں یہ اپنی پڑھائی بھی سکون سے کرے گی اور مجھے ایک بیٹی کا ساتھ بھی مل جائے گا۔ دادی نے حرم کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ حرم نے اپنی ماں کی طرف دیکھا، اسے لگا کہ شاید یہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے کوئی بہتر راستہ ہے۔ ٹھیک ہے دادی، اگر آپ کی یہی خواہش ہے تو ہم چلیں گے۔ حرم نے دھیمی آواز میں حامی بھر لی۔ شیلٹر ہوم سے ارمان سکندر کے بنگلے تک کا سفر خاموشی میں کٹا۔ زبیدہ بیگم بار بار اپنی چادر کی پلوں کو درست کر رہی تھی، ان کے چہرے پر گھبراہٹ صاف آیا تھی۔ حرم کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی، مگر اس کی نظریں کسی ایک جگہ نہیں ٹک رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کیا ایک بار پھر وہ کسی ایسی جگہ جا رہی ہے جہاں اس کی آزادی ختم ہو جائے گی۔ مگر دادی بلقیس کی شفقت نے اسے تھوڑا حوصلہ دیا تھا۔ جب گاڑی ایک بہت بڑے لوہے کے نقش و نگار والے گیٹ کے سامنے رکی تو حرم کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ گیٹ کے دونوں طرف گارڈ کھڑے تھے، جنہوں نے گاڑی دیکھتے ہی سلوٹ کیا۔ گاڑی اندر داخل ہوئی تو ایک لمبا سا راستہ تھا جس کے دونوں طرف ہرے بھرے لان اور رنگ برنگے پھول لگے تھے۔ درمیان میں ایک بڑا سا فوارہ چل رہا تھا۔ آ گئے ہم، دادی بلقیس نے مسکرا کر حرم کا ہاتھ تھپ تھپایا۔ گاڑی پوش میں رکی، ڈرائیور نے جلدی سے اتر کر دروازہ کھولا۔ حرم نے اتر کے سامنے دیکھا، ایک عالی شان سفید رنگ کی عمارت محل کی طرح کھڑی تھی۔ اسے اپنے پرانے گھر کے 2 کمرے یاد آ گئے، جو شاید اس بنگلے کے ایک غسل خانے کے برابر بھی نہ ہوں گے۔ اندر داخل ہوتے ہی ایک بہت بڑا ہال تھا جہاں سے 2 طرفہ سیڑھیاں اوپر جا رہی تھی۔ درمیان میں ایک بہت بڑا فانوس لٹک رہا تھا جس کی چمک سے پورا ہال روشن تھا۔ فرش پر قیمتی قالین بچھی تھی اور دیواروں پر نایاب پینٹنگز لگی تھیں۔ آؤ زبیدہ بیگم، شرماؤ نہیں، اب یہ تمہارا ہی گھر ہے۔ دادی بلقیس نے انہیں اندر بلایا۔ وہاں ایک سخت کی شکل کی ملازمہ، جسے سب آپا حمیدہ کہتے تھے، کھڑی تھی۔ دادی نے اسے اشارہ کیا۔ حمیدہ، یہ حرم ہے اور یہ ان کی والدہ زبیدہ بیگم، آج سے یہ ہمارے ساتھ رہیں گی۔ حرم میری کیئر ٹیکر ہے، ان کا کمرہ اوپر والی منزل پر میرے کمرے کے ساتھ والا تیار کرو، اور زبیدہ بیگم کا کمرہ بھی وہیں پاس میں ہی ہو۔ آپا حمیدہ نے ایک نظر حرم پہ ڈالی جس میں کوئی خاص خوشامد تاثر نہیں تھا۔ جی بیگم صاحبہ، میں ابھی کرواتی ہوں۔ حرم اپنے کمرے میں آئی۔ وہ کمرہ بھی کسی شہزادی کے کمرے سے کم نہیں تھا۔ ایک بڑا سا بیڈ، ڈریسنگ ٹیبل اور ایک طرف مطالعے کے لیے میز اور کرسی رکھی تھی۔ کھڑکی سے پورا باغ نظر آتا تھا۔ اس نے اپنا چھوٹا سا بیگ بیڈ پہ رکھا اور ایک لمبا سانس لیا۔ یا اللہ، یہ سب کتنا عجیب ہے، اس نے خود کلامی کی۔ شام کے وقت جب وہ اپنی دادی بلقیس کو دوائیاں دے کر فارغ ہوئی تو دادی نے کہا، حرم، ارمان بس آتا ہی ہوگا، تم نیچے جا کر دیکھو کہ کھانا تیار ہے، آج ہم ساتھ کھائیں گے۔ حرم نیچے آئی تو دیکھا کہ ڈائننگ ٹیبل پر ملازمہ پلیٹیں سجا رہی تھی۔ آپا حمیدہ باورچی خانے میں ہدایت دے رہی تھی۔ حرم خاموشی سے ایک طرف کھڑی ہوگی۔ اچانک باہر گاڑی رکنے کی آواز آئی اور کچھ دیر بعد ارمان سکندر ہال میں داخل ہوا۔ وہ آج بھی 3 پیس سوٹ میں تھا، مگر اس بار اس کے چہرے پر تھکن کے آثار تھے۔ اس نے بیگ ملازم کو دیا اور سیدھا دادی کے کمرے کی طرف بڑھا، مگر اس کی نظر ڈرائنگ روم کے ایریا میں پاس کھڑی حرم پہ پڑی۔ ارمان ایک لمحے کے لیے رکا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی، جیسے وہ بھول گیا ہو کہ اس نے ایک لڑکی کو یہاں آنے کی اجازت دی تھی۔ اس نے ایک سرد نظر حرم پہ ڈالی اور کچھ کہے بغیر اوپر چلا گیا۔ حرم کا دل دھک سے رہ گیا۔ اسے لگا جیسے وہ یہاں بن بلائی مہمان ہو۔ وہ خاموشی سے واپس دادی کے کمرے میں چلی گئی۔ کھانے کی میز پر ماحول بہت ہی سنجیدہ تھا۔ ارمان خاموشی سے کھانا کھا رہا تھا۔ دادی بلقیس بار بار حرم کو کچھ لینے کے لیے کہہ رہی تھی، جبکہ زبیدہ بیگم نظریں جھکائے بس تھوڑا سا کھانا کھا رہی تھی۔ ارمان، حرم نے آج سے اپنی ذمہ داری سنبھال لی ہے، دادی نے خاموشی کو توڑتے ہوئے کہا۔ ارمان نے نظریں اٹھائے بغیر جواب دیا، جی دادی، آپ نے بتایا تھا۔ اس کا لہجہ اتنا رسمی تھا کہ حرم کو لگا جیسے وہ کسی ملازمہ کے بارے میں بات کر رہا ہو۔ اور ہاں، حرم کی پڑھائی کا بھی خیال رکھنا ہے، اسے کالج میں داخلہ اور کتابیں وغیرہ۔ دادی نے ابھی بات مکمل بھی نہیں کی تھی کہ ارمان نے بات کاٹ دی۔ دادی، آفس کے کاموں سے مجھے ان چیزوں کا وقت نہیں ملتا، آپ حمیدہ یا ڈرائیور سے کہہ دیں، وہ سب کروا دیں گے۔ ویسے بھی شیلٹر ہوم کی لڑکی کو اتنے بڑے کالج میں ایڈجسٹ کرنا مشکل ہوگا، ارمان نے سرد لہجے میں کہا۔ حرم کو لگا جیسے کسی نے اس کے چہرے پہ تھپڑ مارا ہو۔ اس نے مٹھیاں بھینچ لیں مگر کچھ نہیں بولی۔ ارمان، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ دادی نے ناراضگی سے کہا۔ حرم بہت ہی ذہین ہے اور وہ کوئی عام لڑکی نہیں ہے۔ جو بھی ہے دادی، میرے پاس اب ان فضول باتوں کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ ارمان نے نیپکن سے منہ پہنچا اور کھڑا ہو گیا۔ میں آفس کے لیے کچھ کام کرنے لگا ہوں،
शब बखैर। वो चला गया मगर पीछे एक भारी खामोशी छोड़ गया। हरम की आंखों में आंसू आ गए मगर उसने उन्हें अंदर ही उतार लिया। कुछ हफ्ते गुजर गए। हरम की जिंदगी का एक नया मामूल बन गया। वो सुबह दादी का ख्याल रखती, उनके साथ वक्त गुजारती और फिर अपनी किताबें खोल के बैठ जाती। अरमान से उसका सामना बहुत ही कम होता, अगर होता भी तो वो उसे नज़रअंदाज कर देता। हरम को भी अब उसके सर्द रवैये की आदत हो गई थी। जुबैदा बेगम भी घर के कामों में आपा हमीदा की थोड़ी बहुत मदद कर देती थी। हालांकि दादी ने उन्हें मना किया था, मगर वो फारिग देखने की आदी नहीं थी। एक रात जब सब सो रही थी, अचानक बंगले के बाहर बहुत ही तेज हॉर्न और शोर की आवाजें आने लगीं। हरम हड़बड़ा के उठी। उसने खिड़की से बाहर झांका तो देखा कि बाहर पुलिस की गाड़ियां खड़ी थी और कुछ कांस्टेबल गेट खोलने का कह रहे थे। पुलिस यहाँ? हरम का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो जल्दी से नीचे भागी। अरमान भी अपनी नाइट गाउन में नीचे आ चुका था। आपा हमीदा और जुबैदा बेगम भी घबराई हुई खड़ी थी। गेट खोलें, एक पुलिस इंस्पेक्टर ने जोर से दरवाजा खटखटाया। गार्ड ने अरमान की तरफ देखा। अरमान ने सर हिलाकर गेट खोलने का इशारा किया। इंस्पेक्टर अंदर दाखिल हुआ। उसके साथ दो कांस्टेबल और एक खातून कांस्टेबल थी। हमें तलाशी लेनी है। तलाशी किस चीज़ की? अरमान ने रौबदार आवाज में पूछा। आपको मालूम है आप किसके घर में हैं? यह अरमान सिकंदर का बंगला है। इंस्पेक्टर थोड़ा हिचकिचाया मगर फिर बोला, अरमान साहब, हमें इत्तला मिली है कि आपके घर में चोरी का सामान छुपा हुआ है और कुछ ऐसी खवातीन भी हैं जो चोरी करके भागी हैं। उसकी नज़र हरम और जुबैदा पे पड़ी। जुबैदा बेगम का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। चोरी? हमने कोई चोरी नहीं की। वो सिसकियाँ लेने लगी। खामोश रहें, खातून कांस्टेबल ने उन्हें डांटा। हमें मालूम है आप दोनों रहीम यार खान से भाग कर आई हैं और वहाँ के एक सेठ के घर से जेवर और नकदी चुराई है। हरम समझ गई कि ये सब उसके बाप नसीर और सेठ जब्बार का काम है। उन्होंने पुलिस को रिश्वत की मदद से झूठी इतला दी है। ये झूठ है, हमने कुछ नहीं चुराया, हम बस अपनी जान बचाकर भागे हैं। हरम ने हिम्मत जमा करके कहा। इंस्पेक्टर ने अरमान की तरफ देखा। अरमान साहब, हमें इन दोनों को गिरफ्तार करना होगा। अगर आपने इनका साथ दिया तो आप पर भी मुकदमा बन सकते हैं। अरमान एक लम्हे के लिए खामोश रहा। उसने हरम की तरफ देखा जिसकी आंखों में खौफ और बेबसी थी, मगर एक सच्चाई भी थी। उसने जुबैदा बेगम को देखा जो दादी बिल्किस के पीछे छुपने की कोशिश कर रही थी। इंस्पेक्टर साहब, अरमान ने बड़ी संजीदगी और ठहराव से कहा, आपको अगर तलाशी लेनी है तो आप ले सकती हैं। मेरी गार्ड्स आपकी मदद करेंगी, लेकिन बगैर सबूत के आप मेरे घर से किसी को भी गिरफ्तार नहीं कर सकती। अरमान साहब, हमारे पास वारंट है। इंस्पेक्टर ने कागज लहराया। वारंट तलाशी का है, गिरफ्तारी का नहीं। मैं कानून जानता हूँ इंस्पेक्टर साहब। आप तलाशी लें। अगर कुछ मिला तो मैं खुद इन्हें आपके हवाले कर दूंगा, लेकिन अगर कुछ ना मिला तो याद रखिएगा अरमान सिकंदर के घर पे झूठा छापा मारने का इंजाम क्या होता है। अरमान ने धमकी अमेज लहजे में कहा। अरमान का रौब काम कर गया। इंस्पेक्टर ने कांस्टेबल को तलाशी का हुक्म दिया। वो पूरे घर में फैल गई। हरम और जुबैदा बेगम का कमरा भी उलट पुलट करके रख दिया। जुबैदा बेगम के छोटे से बैग को भी खोल कर देखा गया, मगर वहां डिग्री और चंद पुराने कपड़ों के अलावा कुछ न मिला। तकरीबन 1 घंटे की तलाशी के बाद पुलिस वापस हॉल में जमा हो गई। उनके हाथ खाली थे। कुछ मिले इंस्पेक्टर साहब? अरमान ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ पूछा। इंस्पेक्टर का चेहरा उतर गया। नहीं, अभी तो कुछ नहीं मिला, लेकिन लेकिन अगर आपको कोई झूठी इतला देकर अरमान सिकंदर का वक्त जाया करे तो इस पर भी मुकदमा बन सकता है ना? अरमान ने बात काट दी। अब आप तशरीफ ले जा सकते हैं। इंस्पेक्टर कुछ कहे बगैर अपनी टीम के साथ वापसी चला गया। आपा हमीदा ने एक अजीब सी नज़र हरम पर डाली और चली गई। दादी बल्कीस ने जुबैदा बेगम को सहारा दिया। हरम खामोशी से अरमान की तरफ देख रही थी। आज पहली बार उसे अरमान का गरूर नहीं, बल्कि उसकी ताकत और रौब एक तहफ़्फ़ुज़ की तरह लगा था। शुक्रिया अरमान साहब, हरम ने धीमी आवाज़ में कहा। अरमान ने उसे देखा। उसकी आंखों में इस बार सर्द मेहरी नहीं, बल्कि एक सोच थी। शुक्रिया दादी का अदा करो, जिनकी वजह से तुम यहाँ हो। मैंने बस अपने घर की इज्जत बचाई है। उसने एक नज़र जुबैदा बेगम पे डाली। दादी, आप इन्हें अपने कमरे में ले जाएं, ये बहुत ही घबराई हुई हैं, और हमीदा से कहें कि इनके लिए पानी लाएं। अरमान ऊपर चला गया, मगर हरम वहीं खड़ी रही। वो जानती थी कि ये तूफान अभी थमा नहीं है। नसीर और सेठ जब्बार इतनी आसानी से हार नहीं मानेंगी। अगले दिन दादी बल्कीस ने हरम और जुबैदा बेगम को अपने कमरे में बुलाया। अरमान भी वहीं मौजूद था। वो एक तरफ खड़ा कुछ फाइलें देख रहा था। जुबैदा बेगम, कल रात जो कुछ हुआ उसके बाद मैं चाहती हूँ कि अब हमें सब कुछ सच सच बता दे। दादी ने बड़ी संजीदा लहजे में कहा। पुलिस ऐसे ही किसी के घर नहीं आती।
زبیدہ بیگم نے ایک نظر ارمان پہ ڈالی اور پھر روتے ہوئے سب کچھ بتا دیا۔ انہوں نے نصیر کے جوئے کی لت، سیٹھ جبار کا قرضہ اور کیسے نصیر نے حرم کا سودا کیا تھا، سب کچھ تفصیل سے بیان کیا۔ ہم چور نہیں ہیں بیگم صاحبہ، ہم بس اپنی عزت بچانے کے لیے وہاں سے بھاگے ہیں، زبیدہ بیگم نے ہاتھ جوڑ کے کہا۔ حرم خاموشی سے سر جھکائے کھڑی رہی۔ اسے شرمندگی محسوس ہو رہی تھی کہ اس کی خاندانی مسائل کی وجہ سے ان لوگوں کو اتنی پریشانی اٹھانی پڑی۔ دادی بلقیس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یا اللہ، کوئی باپ اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے حرم کو گلے لگا لیا۔ بیٹی، تم نے بہت دکھ جھیلے ہیں۔ ارمان کے چہرے پر ایک عجیب سا تاثر تھا۔ اس نے حرم کی طرف دیکھا جس کی سچائی اب اس کے سامنے تھی۔ تو یہ ہے کہانی، ارمان نے دھیمی آواز میں کہا۔ ارمان، ہمیں ان کی مدد کرنی ہوگی، ہم انہیں واپس اس جہنم میں نہیں بھیج سکتی، دادی نے التجائے انداز میں کہا۔ ارمان خاموش رہا۔ وہ کچھ سوچ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ سیٹھ جبار اور نصیر جیسے لوگ آسانی سے پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ پولیس کا چھاپا تو بس ایک شروعات تھی۔ دادی، ارمان نے آخر کار خاموشی توڑی، ان کی حفاظت اب ہماری ذمہ داری ہے، لیکن انہیں قانونی تحفظ دینے کے لیے ہمارے پاس کوئی ٹھوس وجہ ہونی چاہیے۔ ٹھوس وجہ؟ کیا مطلب؟ دادی نے پوچھا۔ ارمان نے ایک لمبا سانس لیا اور حرم کی طرف دیکھا۔ اس کی نظر میں ایک عجیب سا عزم تھا۔ اس کا ایک ہی حل ہے دادی، ارمان نے بڑی سنجیدگی سے کہا۔ میں حرم سے نکاح کر لیتا ہوں۔ ارمان کی بات سن کر پورے کمرے میں جیسے موج جیسی خاموشی چھا گئی۔ حرم کا سر چکرا گیا۔ اسے لگا شاید اس نے غلط سنا ہے۔ زبیدہ بیگم کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور وہ بت بنی ارمان کو دیکھتی رہ گئی، جبکہ دادی کے چہرے پر ایک دم سکون کی لہر دوڑ گئی، جیسے ان کی دل کی مراد پوری ہو گئی ہو۔ ارمان، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ حرم نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جو شخص اسے حقارت سے دیکھتا تھا وہ اچانک یہ فیصلے کیسے کر سکتا ہے۔ ارمان نے بڑی سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے لہجے میں کوئی جذبات نہیں تھی، بس ایک کاروباری ٹھہراؤ تھا۔ میں جو کہہ رہا ہوں سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں۔ تمہارا باپ اور وہ سیٹھ جبار تمہیں ڈھونڈ چکے ہیں۔ پولیس کا چھاپا صرف ایک شروعات تھی، کل وہ کوئی اور قانونی راستہ نکالیں گے یا پھر تمہیں یہاں سے زبردستی لے جانے کی کوشش کریں گے۔ ارمان ایک قدم آگے بڑھا اور اپنی بات جاری رکھی۔ اگر تم ارمان سکندر کی بیوی بن جاتی ہو تو کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھے۔ میں تمہیں وہ تحفظ دے سکتا ہوں جو کوئی شیلٹر ہوم یا قانون نہیں دے سکتا۔ مگر ارمان صاحب، نکاح کوئی کھیل نہیں ہے، آپ مجھ سے نفرت کرتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ میں آپ کے معیار کی نہیں ہوں، حرم نے تلخی سے کہا۔ ارمان نے ایک ٹھنڈی آہ بھری۔ دیکھو حرم، میں یہاں محبت کی باتیں نہیں کر رہا، یہ ایک ضرورت ہے۔ میں دادی کو پریشان نہیں دیکھ سکتا اور میں اپنے گھر میں پولیس کے چھاپے برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ نکاح تمہاری حفاظت کا واحد راستہ ہے۔ باہر وہ سیٹھ جبار ہے اور یہاں میں ہوں، فیصلہ تمہارا ہے۔ زبیدہ بیگم نے آگے بڑھ کے حرم کا ہاتھ تھاما۔ ان کی آنکھوں میں التجا تھی۔ حرم پتر، ارمان بیٹا ٹھیک کہہ رہا ہے، ہم کب تک بھاگتے رہیں گے؟ تیرا باپ تجھے کبھی جینے نہیں دے گا۔ اگر ارمان صاحب جیسا نیک انسان تجھے سہارا دے رہا ہے تو انکار نہ کر۔ امی، آپ بھی؟ حرم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اسے لگا جیسے اس کی قسمت کے فیصلے ہمیشہ دوسرے ہی کرتی رہیں گی۔ حرم بیٹی، دادی بلقیس نے اسے اپنے قریب بٹھایا۔ ارمان کا لہجہ سخت ضرور ہے پر اس کا دل برا نہیں ہے، وہ تمہیں کبھی تکلیف نہیں پہنچنے دے گا۔ یہ نکاح تمہیں ایک پہچان دے گا، ایک ڈھال دے گا۔ حرم نے کمرے میں موجود تینوں چہروں کو دیکھا۔ ایک طرف اس کی مجبور ماں تھی، دوسری طرف شفیق دادی اور سامنے وہ مغرور ارمان سکندر جس نے اسے زندگی بچانے کا ایک ایسا راستہ دیا تھا جس کی قیمت اس کی پوری زندگی تھی۔ ٹھیک ہے، حرم نے نیچی نظروں سے کہا، اگر آپ سب کی یہی مرضی ہے تو میں تیار ہوں، مگر ارمان صاحب، مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ میں اپنی پڑھائی مکمل کروں گی اور اپنی ماں کے ساتھ ویسے ہی رہوں گی جیسے اب تک رہی تھی۔ ارمان نے سر ہلا دیا۔ مجھے منظور ہے۔ حمیدہ، مولوی صاحب کو فون کرو اور کہو کہ ابھی اسی وقت بنگلے پر پہنچے۔ 2 گھنٹے بعد ارمان سکندر کے عالی شان ڈرائنگ روم میں نکاح کی ایک مختصر مگر پروقار تقریب ہوئی۔ کوئی مہمان نہیں تھا، کوئی شور نہیں تھا، صرف ارمان، دادی زبیدہ بیگم اور 2 گواہ موجود تھے۔ حرم نصیر، کیا آپ کو ارمان سکندر ول سکندر حیات سے نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کی آواز حرم کے کانوں میں گونجی۔ حرم کا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے ایک نظر اپنی ماں پہ ڈالی جو ہاتھ جوڑے دعا مانگ رہی تھی۔ اس نے اپنی زندگی سب سے بڑا فیصلہ کر لیا تھا۔ قبول ہے، اس نے بہت ہی دھیمی آواز میں کہا۔ جب ارمان نے دستخط کیے تو حرم کو محسوس ہوا کہ اب اس کی زندگی بدل چکی ہے۔ وہ اب شیلٹر ہوم سے آئی ہوئی کوئی بے سہارا لڑکی نہیں تھی، وہ ارمان سکندر کی منکوحہ تھی۔
نکاح کے بعد ارمان سیدھا اپنے کمرے کی طرف جانے لگا، مگر سیڑھیوں پر رک کر اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا۔ حرم، کل سے تمہاری زندگی میں کچھ تبدیلیاں آئیں گی۔ ڈرائیور تمہیں کالج چھوڑ کے آئے گا اور لے کر آئے گا۔ تم اب اکیلی باہر نہیں جاؤ گی۔ اور ہاں، تمہارے باپ اور اس سیٹ کا معاملہ اب میں خود دیکھ لوں گا، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ چلا گیا اور حرم وہیں کھڑی رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ خوش ہو یا اداس۔ اگلے چند دن ارمان اپنے وعدے کے مطابق باہری وکیلوں کے ذریعے نصیر کے خلاف دھوکہ دہی کا کیس تیار کروایا اور سیٹھ جبار کو ایک ایسی وارننگ بھجوائی کہ اس کے ہوش ٹھکانے آ گئی۔ ارمان کی طاقت کے سامنے وہ دونوں کچھ بھی نہیں تھے۔ گھر کے اندر ارمان اور حرم کا رشتہ بڑا عجیب تھا۔ وہ ایک ہی گھر میں تھے مگر اجنبیوں کی طرح۔ ارمان صبح سویرے آفس چلا جاتا اور رات دیر سے آتا۔ حرم دادی کی خدمت کرتی اور اپنی پڑھائی پہ توجہ دیتی۔ کبھی کبھی جب وہ ڈائننگ ٹیبل پہ ملتے تو ارمان بس ضرورت کی بات کرتا۔ ایک شام حرم دادی کے کمرے میں بیٹھی انہیں کتاب پڑھ کے سنا رہی تھی کہ ارمان اندر داخل ہوا۔ دادی، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اس نے دادی کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ میں ٹھیک ہوں ارمان، حرم میرا بہت خیال رکھتی ہے۔ دادی نے مسکرا کر حرم کی طرف دیکھا۔ ارمان نے ایک نظر حرم پہ ڈالی۔ اس نے سفید رنگ کا سادہ سا لون کا سوٹ پہنا ہوا تھا اور بالوں کی چٹیاں بنائی ہوئی تھی۔ وہ بہت ہی پرسکون لگ رہی تھی۔ حرم، تمہارے پیپرز کب سے ہیں؟ ارمان نے اچانک پوچھا۔ حرم چونک گئی۔ جی، اگلے مہینے کی 15 تاریخ سے۔ ٹھیک ہے، میں نے تمہارے لیے کچھ کتابیں اور نوٹس منگوائے ہیں، وہ تمہارے کمرے میں رکھوا دی ہیں۔ اگر کوئی اور چیز چاہیے ہو تو حمیدہ کو بتا دینا، ارمان نے بڑی نارمل لہجے میں کہا اور جانے لگا۔ ارمان صاحب، حرم نے اسے ٹوکا۔ ارمان رکا اور سلوالیہ نظر سے اسے دیکھا۔ شکریہ ان سب چیزوں کے لیے بھی، اور اس دن ہمیں بچانے کے لیے بھی، حرم نے صدقے دل سے کہا۔ ارمان کے لبوں پر ایک بہت ہی ہلکی سی، تقریباً نہ ہونے کے برابر مسکراہٹ آئی۔ تم میری بیوی ہو حرم، تمہاری ذمہ داری مجھ پہ ہے، شکریہ کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ چلا گیا، مگر حرم کے دل میں پہلی بار اس کے لیے ایک نرم گوشہ پیدا ہوا۔ اسے احساس ہوا کہ ارمان جتنا باہر سے سخت نظر آتا ہے، اندر سے اتنا ہی ذمہ دار ہے۔ دن گزرتے گئے اور ارمان کا رویہ آہستہ آہستہ بدلنے لگا۔ وہ اب گھر جلدی آنے لگا تھا۔ کبھی وہ حرم کی پڑھائی میں بھی اس کی مدد کر دیتا، کیونکہ وہ خود بہت ہی پڑھا لکھا تھا۔ باتوں باتوں میں ان کی درمیان کی برف پگھلنے لگی۔ حرم کو پتہ چلا کہ ارمان کو شعر و شاعری کا شوق ہے، جبکہ ارمان کو یہ جان کے حیرت ہوئی کہ حرم کو سیاحت اور معیشت کی بہت سمجھ ہے۔ محبت نے خاموشی سے ان کے دلوں میں دستک دینا شروع کر دی تھی، مگر دونوں ہی اس کے اعتراف کرنے سے ڈر رہے تھے۔ ایک رات جب بارش بہت تیز ہو رہی تھی، حرم باورچی خانے میں اپنے لیے چائے بنا رہی تھی کہ ارمان وہاں گیا۔ میرے لیے بھی ایک کپ بنا دو، اس نے دیوار سے ٹیک لگا کر پوچھا۔ حرم مسکرائی۔ جی بالکل۔ چائے پیتے ہوئے ارمان نے حرم کا ہاتھ تھام لیا۔ حرم نے اسے ہٹانے کی کوشش نہیں کی۔ حرم، میں نے یہ نکاح ضرورت کے تحت کیا تھا، مگر اب میں اسے نبھانا چاہتا ہوں۔ کیا تم مجھے ایک موقع دو گی؟ ارمان کی آنکھوں میں سچائی تھی۔ حرم نے شرما کر نظر جھکا لی۔ میں تو کب کا موقع دے چکی ارمان صاحب۔ ارمان نے اسے اپنے قریب کر لیا۔ باہر کی بارش کی آواز اور اندر دو دلوں کا سکون۔ کچھ مہینوں بعد حرم نے بی ایس سی میں ٹاپ کیا اور ارمان نے اس کی ایک شاندار پارٹی رکھی۔ اس دن زبیدہ بیگم کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، کیونکہ ان کی بیٹی اب نہ صرف تعلیم یافتہ تھی بلکہ ایک بہت ہی خوشحال اور محبت بھرے گھر کی ملکہ تھی۔ نصیر اور سیٹھ جبار کو ان کے لیے سزا مل چکی تھی اور وہ اب کبھی بھی حرم کی زندگی میں واپس نہیں آ سکتے تھے۔ حرم اور ارمان کی زندگی اب ایک نئی منزل کی طرف بڑھ رہی تھی، جہاں صرف خوشیاں اور محبت تھی۔ اب وہ ارمان سکندر نہیں بلکہ صرف حرم کا ارمان تھا۔ رات کی اس پہر پورے بنگلے پر خاموشی طاری تھی، صرف باہر ہوتی بارش کی مسلسل آواز سنائی دے رہی تھی۔ حرم بیڈ پر بیٹھی کوئی کتاب پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کا دھیان بار بار دروازے کی طرف جا رہا تھا۔ جیسے ہی ارمان کمرے میں داخل ہوا، اس کی نظر سامنے بیٹھی حرم پہ پڑی۔ اس نے اپنی ٹائی ڈھیلی کی اور کوٹ صوفے پر پھینکتے ہوئے سیدھا حرم کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ میرا انتظار تھا یا یہ کتاب مجھ سے زیادہ دلچسپ ہے؟ ارمان نے شرارت سے اس کی کتاب چھین کر سائڈ پہ رکھی اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ حرم نے نظر جھکا لی۔ اس کی انگلیاں ارمان کی ہتھیلی پر لکیریں کھینچنے لگیں۔ بس نیند نہیں آ رہی تھی۔ سوچ رہی تھی کہ زندگی کتنی عجیب ہے۔ ایک وقت تھا جب میں صرف ڈرتی تھی اور آج اس کمرے میں خود کو دنیا کی سب سے محفوظ لڑکی سمجھتی ہوں۔ ارمان نے اس کی بات سن کر اسے کندھے سے پکڑ کے اپنی طرف کیا اور اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ اس کی آنکھوں میں وہ تپش تھی جو حرم کو پگھلانے کے لیے کافی تھی۔ تمہارے اس ڈر کو ختم کرنے میں
مجھے جتنا وقت لگا ہے وہ میں ہی جانتا ہوں حرم، میں نے تمہیں پانے کے لیے خود سے جنگ لڑی ہے۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ تم صرف ایک ذمہ داری ہو جسے مجھے نبھانا ہے، مگر پھر تم میری عادت بن گئی، اور اب تو یہ حال ہے کہ آفس میں بیٹھ کر بھی مجھے تمہارے بالوں کی خوشبو آتی ہے۔ ارمان نے جھک کر اس کی آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھی۔ حرم نے بے اختیاری اپنی آنکھیں موند لی۔ اس کی سانسیں ارمان کی سانسوں میں الجھ رہی تھی۔ ارمان صاحب، آپ بدل گئے ہیں۔ حرم نے بہت ہی دھیمی آواز میں سرگوشی کی۔ تم نے بدل دیا ہے مجھے۔ ارمان نے اس کے کان کے پاس جھک کے کہا۔ اس کی گرم سانسیں حرم کی گردن کو چھو رہی تھی، جس سے حرم کے پورے وجود میں ایک جھرجھری سی دوڑ گئی۔ حرم، میں نے کبھی کسی کے سامنے سر نہیں جھکایا، مگر تمہاری سادگی اور حیا کے سامنے میں ہار گیا ہوں۔ مجھے ہر پل بس یہ ڈر رہتا ہے کہ کہیں تم مجھ سے دور نہ ہو جاؤ۔ اس نے حرم کا ہاتھ اپنے ہاتھ پہ رکھا جہاں دھڑکنیں بے قابو ہو رہی تھی۔ سن رہی ہو؟ یہ صرف تمہارے لیے دھڑکتا ہے۔ آج سے، اس پل سے، میری ہر خوشی، میرا ہر سکون صرف تم سے جڑا ہے۔ حرم نے ہمت جمع کی اور پہلی بار ارمان کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دی۔ اپنا سر اس کے سینے پر ٹکاتے ہوئے بولی، میں کہیں نہیں جاؤں گی ارمان، آپ کے پاس ہونا ہی میری منزل ہے۔ میں نے اپنی زندگی کی تمام تلخیاں آپ کی اس محبت کے نام کر دی ہیں۔ ارمان نے اسے اپنی باہوں کے حصار میں اتنی مضبوطی سے بھینچ لیا جیسے وہ اسے اپنی روح میں اتار لینا چاہتا ہو۔ باہر بارش کی شدت بڑھ رہی تھی، مگر کمرے کی اس قربت نے ہر خوف، ہر دکھ اور ہر پرانی یاد کو مٹا کر وہاں صرف محبت کے رنگ بھر دیے تھے۔ پہلے تم میری ضرورت تھی، پھر میری ذمہ داری بنی، اور اب تم میری زندگی بن چکی ہو، تم سے شروع اور تم پر ہی ختم۔ ارمان نے بہت ہی مان سے کہا اور اس کے ماتھے پر ایک طویل بوسہ ثبت کیا۔ حرم نے ارمان کی شرٹ کے بٹنوں سے کھیلتے ہوئے نظریں اٹھائی۔ اس کی آنکھوں میں محبت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ میں تو سمجھتی تھی آپ پتھر کے بنے ہیں جنہیں صرف حکم دینا آتا ہے۔ پتھر کو موم کرنا تو تم نے سکھایا ہے۔ ارمان نے ہنستے ہوئے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ آج کے بعد یہ مسافتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی، کیونکہ اب راستہ بھی تم ہو اور منزل بھی تم۔ باہر بارش تیز ہو رہی تھی اور کمرے کے اندر کی محبت کی وہ تپش تھی جس نے ماضی کے تمام زخموں کو ہمیشہ کے لیے بھر دیا تھا۔